الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون فلما جاء فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون. معزز سامعین حضرات، تفسیر کا سلسلہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے جاری ہے اور آج سورہ مومن یا سورہ غافر کی آیت نمبر 79 سے ہم شروع کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے، اللہ اللہ الذی وہ ذات، جعل لکم الانعام، جس نے پیدا کیا تمہارے لیے چوپایوں کو، یعنی جعل بمعنی خلق، جس نے بنائے اور پیدا کیا تمہارے لیے الانعام، انعام نعم ان کی جمع، معنی چوپائے، جو چار ٹانگوں پر چلتے ہیں. پیدا کیوں کیے؟ بہت سی حکمتیں، ان میں سے دو حکمتیں بیان ہوئیں، لترکبوا منہا، تاکہ ان میں سے کچھ پر تم سواری کر سکو، ومنہا تأکلون، اور ان میں سے کچھ آپ کھاتے ہیں. یعنی یہ ان چوپاؤں کی دو منفعتیں، آپ کی سواری کے کام آتے ہیں اور آپ کی خوراک اور کھانے کے کام آتے ہیں. چوپاؤں میں اونٹ، گائے اور بھیڑ بکری وغیرہ داخل ہیں، مذکر ہوں مؤنث ہوں، ان سب کو انعام کہا جاتا ہے. یہاں اس آیت کریمہ کی ترتیب کیا ہے؟ پیچھے کفار قریش کے ایک مطالبے کا ذکر کہ وہ نبی علیہ السلام سے نشانی طلب کر رہے ہیں، کوئی نشانی دکھاؤ ہمیں جو ہر کے عادت ہو، پھر ہم ایمان لائیں گے. اللہ تعالیٰ قادر مطلق انہیں جواب دیتا ہے کہ نشانی دکھانا نبی کے بس میں ہے ہی نہیں. بما کان لرسول ان یأتی بآیۃ الا بإذن اللہ، رسول میں طاقت نہیں ہے کوئی نشانی لائے جب تک اللہ کا اذن نہ ہو. اللہ کے امر سے، اللہ کے اذن سے رسول نشانی دکھاتا ہے. اس نشانی کو لانے میں، ظاہر کرنے میں رسول کا کوئی اختیار نہیں. ہم نے کل بتایا تھا کہ ان بعض اوقات انبیاء کو اپنے معجزات کا علم تک نہیں ہوتا، جیسے موسیٰ علیہ السلام لاٹھی کو پھینکا وہ سانپ بن گئی تو دیکھ کے بھاگ گئے ڈر کے مارے، حالانکہ ان کا معجزہ تھا، ان کو علم ہی نہیں تھا. تو اگر انبیاء کے ہاتھوں پر معجزات ظاہر ہوتے ہیں، اس میں ان کی قدرت کا عمل دخل نہیں ہے،
اللہ تعالیٰ کی قدرت سے، اللہ کے اذن اس کے امر سے۔ تو یہ ان کے مطالبے کا پہلا جواب ہے کہ تم جو رسول سے نشانی لانے کا مطالبہ کر رہے ہو، تو نشانی لانا، پیش کرنا رسول کے بس کی بات ہی نہیں، رسول کے دائرہ اختیار میں نہیں۔ رسول کا وظیفہ کیا ہے؟ وہ اللہ کا رسول ہے، اللہ تعالیٰ کے احکام آتے ہیں، انہیں رسول پہنچاتا ہے، بالکل کھول کھول کر بیان کرتا ہے، اس میں کوئی سستی نہیں، کوئی مداہنت نہیں ہے۔ اس پیغام کو پہنچانے کے لیے رسول کو تکلیفیں سہنی پڑی، 10 سال کا عرصہ جنگ و جہاد میں گزارنا پڑا۔ یہ رسول کے وظائف ہیں، نشانی لانا یا معجزہ پیش کرنا یہ رسول کا کام نہیں ہے، نہ رسول کی قدرت میں ہے۔ یہ اللہ کی قدرت میں، اللہ کے اذن سے معجزات رونما ہوتے ہیں۔ ان اس میدان میں، اس معاملے میں رسول بے بس ہے، اور اگر کوئی معجزہ صادر ہوتا ہے تو اللہ کے امر سے صادر ہوتا ہے، اس میں رسول کا ذاتی کوئی اختیار نہیں۔ یہ ان کے اس مطالبے کا پہلا جواب تھا۔ دوسرا جواب یہاں سے شروع ہو رہا ہے، اللہ الذی جعل لکم الانعام لترکبوا منها ومنها تاکلون۔ اللہ وہ ذات ہے جس نے تمہارے لیے چوپائے پیدا کیے، چوپائے بنائے، ان میں سے کچھ پر تم سوار ہوتے ہو، کچھ کو کھاتے ہو، اور ولکم فیہا منافع، اور تمہارے لیے ان میں، ان چوپاؤں میں بڑی منفعتیں ہیں، بڑے فائدے ہیں۔ منافع منفع کی جمع، تو ان چوپاؤں میں تمہارے لیے بڑی منفعتیں ہیں، بڑے فوائد ہیں۔ تو نشانیاں تو موجود ہیں، تم غور و فکر کیوں نہیں کرتے؟ رسول اللہ کا رسول ہے، اللہ تعالیٰ ذات پر حق ہے، تم رسول سے مطالبہ کرتے ہو کوئی نشانی دکھاؤ، تو جو نشانیاں موجود ہیں وہ کافی نہیں تمہارے لیے۔ آسمانوں کی تخلیق ہے، زمینوں کی تخلیق ہے، آسمانوں کا کھڑا ہونا کسی سہارے کے بغیر کس کی قدرت سے؟ تو اس کی قدرت کاملہ کی نشانی ہے۔ تم نے جس چیز کو بنیاد بنا کر رسول کی تکذیب کی ہے، وہ بنیاد بنتی ہے بھلا؟ ایک ہی تم نے شوشہ پکڑا کہ رسول یہ کہتا ہے قیامت قائم ہوگی اور مردے قبروں سے اٹھیں گے، یہ بات عقل میں نہیں آتی، بھلا مردے کیسے اٹھیں گے؟ جو مرور زمانہ کے ساتھ سڑ گل گئے، ہڈیاں ختم ہو گئیں، گوشت ان کا مٹی بن گیا، وہ دوبارہ کیسے جان ڈالے جائیں گے، کیسے اٹھیں گے؟ اللہ کی قدرت، یہ قدرت کاملہ کی نشانیاں نہیں دیکھ رہے؟ ان وسیع آسمانوں کو، وسیع زمینوں کو، اور یہ پانی اور سمندر تمہیں نظر نہیں آ رہے؟ کس کی قدرت کا شاہکار ہیں یہ؟ اللہ رب العزت کی۔ تو اتنے بڑے بڑے کام کن کہہ کر انجام دینے والا تمہارے اعادہ خلق پر قادر نہیں؟ پہلی بار بھی تو اسی نے تمہیں بنایا، دوبارہ پیدا کرنے پر قادر نہیں ہے؟ تو اور مزید نشانیاں دیکھو، یہ چوپائے تمہارے لیے بہت سی منفعتیں، ان میں سواری کی منفعت ہے، ان کا گوشت تازہ کھاتے ہو، اپنے سامان
دور دراز علاقوں میں ان کی پشت پر لاد کر منتقل کرتے ہو, اور یہ جانور, یہ چوپائے, اللہ کی حکمت کس طرح تمہارے مسخر ہیں, اس کی قدرت کی نشانی ہے. جو جانور تمہارے ضرورت کے ہیں انہیں کس طرح تمہارے تابع بنا دیا, تمہارے مسخر کر دیا. یہ اونٹ ہے, گائے ہیں, بکریاں, بھیڑے ہیں, جنگل کے جانور اور بھی ہیں, کون تمہارے تابع. اس کی قدرت کی نشانی کہ جن جانوروں میں, جن چوپاؤں میں میرے بندوں کی منفعت پنہاں ہے انہیں اپنے بندوں کے تابع کر دوں, ان کی گردنیں جھکا دوں ان کے سامنے. کتنے تم ان سے کام لیتے ہو, گوشت کھاتے ہو ان کا, ان کی چربی استعمال کرتے ہو, ان کا چمڑا استعمال کرتے ہو, جو اون ہے ان پر وہ استعمال کرتے ہو, حتیٰ کہ سینگ اور دانت وہ استعمال کرتے ہو, جو اندر کا ان کا رگوں کا نظام ہے, آنتوں کا وہ استعمال کرتے ہو. ہر شے تمہاری منفعت کا باعث ہے. تو یہ جانور پیدا کرنے والا کون ہے, تمہارے مسخر کرنے والا کون ہے, ان جانوروں کو تمہارے منفعتوں میں چلانے والا کون ہے. ان پر سواری کرتے ہو, ان کی پشت پر سامان لاد کر دور دراز علاقوں میں منتقل کرتے ہو. یہ سب اللہ کی قدرت ہے. تو یہ اعادہ روح جو ہے اور قبروں سے اٹھایا جانا, جب اللہ خبر دے رہے ہم یہ کریں گے, تو اس معاملے میں اللہ کی قدرت پر کیا شک ہے تمہیں, جبکہ یہ بھی اس کی قدرت کی نشانی ہے. اور میں کہ وَلَكُمْ فِيهَا مَنَافِعُ, اور تمہارے لیے ان جانور میں, چوپاؤں میں بڑے منافع ہیں, بڑی منفعتیں. منافع, منفع کی جمع. وَلِتَبْلُغُوا عَلَيْهَا حَاجَةً فِي صُدُورِكُمْ وَعَلَيْهَا وَعَلَى الْفُلْكِ تُحْمَلُونَ, اور تاکہ تم پہنچ سکو ان جانوروں پر سوار ہو کر, حاجتاً اپنی ان ضرورتوں کو, فی صدورکم, جو تمہارے سینوں میں موجود ہیں. دور دراز علاقوں کے سفر اور وہاں پہنچ کر اپنی ضرورتیں پوری کرنا, بعض سفر تجارتی ہوتے ہیں, بعض سفر مطلق ملاقات کے لیے ہوتے ہیں, بعض سفر حصول علم کے لیے ہوتے ہیں. تو یہ سارے سفر تم کرتے ہو. یہ جانوروں کو مسخر کرنے والا کون ہے اور اس قابل بنانے والا کون ہے؟ اللہ کی ذات. تو اللہ تعالیٰ کی قدرت میں تمہیں کیا شک ہے کہ اس کو حوا بنا کر تم میرے پیغمبر کی رسالت کا انکار کر رہے ہو؟ صرف ایک ہی عذر کہ نبی کی دعوت جو ہے وہ ہماری عقل میں نہیں آ رہی. وہ دعوت کیا ہے؟ قیامت کا قائم ہونا. اور قیامت جب قائم ہوگی تو قبروں سے مردے اٹھائے جائیں کہ ان کا حساب و کتاب ہوگا. یہ عقل میں نہیں آ رہا. بھی تیری عقل کی آخر معراج کیا ہے؟ کس عقل کی بات کر رہے ہو؟ عقل بھی وہی الہی کے مقابلے میں, قانون الہی کے مقابلے میں. کل ہم نے ایک مثال بھی پیش کی کہ اللہ کی وحی کے مقابلے میں عقل کو پیش کرنے والا خسارے میں رہتا ہے. نوح علیہ السلام کے بیٹے کی مثال پیش کی. جو چاہے سوچ لو, جو چاہے ترکیبیں لڑا لو, خسارے میں رہو گے, بربادی میں رہو گے. امام سیوطی رحمہ اللہ نے فضائل عائشہ کے موضوع پر کتاب لکھی, اس میں ایک روایت نقل کی ان سے کہ قوم نوح کی ایک عورت تھی, اسے نوح علیہ السلام کی دعوت پہنچی اور یہ بات اس تک پہنچ گئی کہ طوفان آنے والا ہے, اس سے بچنا ممکن نہیں ہے. تو اس نے اسی نوح علیہ السلام کی دعوت کے مقابلے میں
اپنی عقل کو پیش کیا کہ میرے پاس پانی سے بچاؤ کے بڑے وسائل موجود ہیں، گھر کی چھت ہے، پھر اس سے اوپر ایک اور چھت ہے، اس سے ملحق پہاڑ کی چوٹی ہے، اس سے اس پہاڑ کی چوٹی پر اونچے درخت ہیں، تو میں تو بڑی بلندی پر جا سکتی ہوں، پانی بھلا کہاں پہنچ سکتے. یہ ہے اللہ کی وحی اور اس کے امر کے مقابلے میں عقل کو پیش کرنا. طوفان آ گیا، پانی اس کے گھر میں داخل ہو گیا، اس کی گود میں بچہ تھا، بچے کو لے کے چھت پہ چلی گئی کہ چھت تک پانی نہیں پہنچ پائے گا. رفتہ رفتہ پانی چھت پر پہنچ گیا، دوسری چھت پہ چلی گئی، یہاں تک کیسے آئے گا، پانی وہاں بھی پہنچ گیا. اور پھر وہ ملک ایک پہاڑ تھا، چوٹی اونچی پہاڑ پہ چلی گئی، اونچی چوٹی پر پہنچ گئی کہ یہاں پانی کیسے آئے گا، پانی وہاں بھی پہنچ گیا. اوپر ایک کھجور کا بڑا تنا اوپر لمبا، اس پہ چڑھ گئی کہ یہاں پانی کیسے آئے گا، پانی وہاں بھی پہنچ گیا. اب اس کو مزید اوپر جانے کے نہ کوئی وسائل تھے اور نہ کوئی ایسی چیز تھی، نہ کوئی قوت اور طاقت تھی. آخری اس نے حربہ یہ استعمال کیا، جب پانی اوپر ہو رہا آہستہ آہستہ، بچے کو ایک ہاتھ سے اوپر کر لیا کہ میرا بچہ بچ جائے. یعنی منظر بڑا ترحم آمیز ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ بغیر حجت کے کسی کو معاف کرتا ہوتا تو اس خاتون کو معاف کر دیتا، مگر حجت یہ ہے کہ اسلام لاؤ، لا الہ الا اللہ پڑھو، رسول کی رسالت کا اقرار اور اعتراف کرو. اگر وہ نہیں ہے تو کوئی منظر قابل قبول نہیں، کوئی نیکی قابل قبول نہیں، کوئی عمل قابل قبول نہیں. اساس جو ہے وہ ایمان باللہ اور ایمان بالرسول ہے. تو ان کفار قریش نے اپنی عقلی موشگافیوں کو پیش نظر رکھا اور نبی علیہ السلام کی نبوت اور دعوت کا انکار کر دیا. نشانیاں مانگ رہے ہیں. پہلا جواب کل آپ نے پڑھا کہ نشانی پیش کرنا رسول کی قدرت میں ہی نہیں ہے. رسول سے ایسا مطالبہ کیوں کرتے ہو جس میں رسول بے بس ہے؟ تو اللہ کا دین آپ کو پیش کرے گا، آیات بینات آپ کے سامنے رکھے گا، عمل کر کے دکھائے گا. یہ وہ امور جو رسول کے بس میں. اچھا نشانیاں دیکھنا چاہتے ہو؟ تو یہ نشانیاں موجود نہیں ہیں، یہ اللہ کی قدرت کی دلیل نہیں ہے. آسمانوں کو چھوڑو، زمینوں کو چھوڑو، پہاڑوں کو چھوڑو، اوپر کے بارش کے نظام کو چھوڑو، بادلوں کو چھوڑو، تمہارے گھر میں یہ مویشی اور جانور موجود ہیں، انہیں تمہارے سامنے کس نے جھکایا؟ اور پھر جانوروں کی منفعت ہے، ہر چیز ان کا تمہارے لیے فائدے کا ذریعہ ہے، ہر چیز ان کی فائدے کی ذریعہ ہے. تو نشانیاں تو موجود ہیں، نشانیاں دیکھ کر ایمان لانے، تو نشانیاں تو موجود ہیں، ایمان کیوں نہیں لاتے؟ تو فرمایا کہ والے تب لوگ علیہ حاجت فی صدورکم، اور تاکہ تم جانوروں پر سوار ہو کر پہنچ سکو تم اپنی ضرورتوں کو، وہ ضرورتیں فی صدورکم جو تمہارے سینوں میں موجود ہیں. صدر کی جمع صدور سینہ. وعلیہا وعد الفلک تحملون، اور ان پر یعنی ان جانوروں پر، وعد الفلک اور کشتیوں پر، تحملون تم اٹھائے جاتے ہو. یہ سوار کیے جاتے ہو ان جانوروں پر اور کشتیوں پر. جانوروں پر سوار ہونے کا ذکر پہلے بھی ہے. تو اس سفر کی دو قسمیں، ایک ہے چھوٹا سفر، آپ اس علاقے سے دوسرے کسی محلے میں گئے، بازار تک گئے، نماز پڑھنے گئے، جانور پر سوار ہو کر، یہ چھوٹے سفر ہیں. اور یہاں جو سفر وعد الفلک کے تحملون، ان جانوروں پر کشتیوں پر تم اٹھائے جاتے ہو اور سوار کیے جاتے ہو، تو اس سے مراد طویل سفر ہے. کشتیوں پر تم،
سمندر کے سمندر کراس کر کے دوسرے ملکوں میں پہنچ جاتے ہو, اور یہ جانور بھی لمبے سفر کی مشقت برداشت کرتے ہیں, لمبے سفر, جیسے حج کا سفر کتنا لمبا ہے, اور جانور تمہارے ساتھ وفا کرتے ہیں, تمہیں مکہ پہنچاتے ہیں, اس طرح تجارتی سفر ہیں. تم خود مکہ والو, اپنی تجارتوں کو یاد کرو. سردیوں میں یمن کا سفر اور گرمیوں میں شام کا سفر, ایلاف رحلت الشتاء والصیف, یہ دو سفر گرمیوں اور سردیوں کے. گرمیوں میں شام کا سفر اور سردیوں میں یمن کا سفر, تمہاری تجارتوں سے بھرپور ہوتے تھے. تو یہ سب نشانیاں اللہ کی قدرت کی نہیں ہے کہ جانوروں کا نظام اگر اللہ نہ بناتا, تمہیں عطا نہ کرتا, جانوروں کو تمہارے مسخر نہ کرتا, تو کیا کرتے پھر تم؟ کتنی مشقت سہتے. تو تم جو نشانیوں کا مطالبہ کر رہے ہو, تو نشانیاں تو موجود ہیں اللہ کی قدرت کی, اس کی تخلیق اور اس کی حکمتوں کی. اگر ایمان لانا ہے تو لاؤ ایمان ان نشانیوں کو دیکھ کر, جو اللہ اس چیز پر قادر ہے, وہ قیامت کو قائم کرنے پر بھی قادر, وہ مردوں سے زندہ کرنے پر بھی قادر. اور فرمایا کہ وہ یریکم آیاتہ فأی آیات اللہ تنکرون, وہ یریکم اور دکھاتا ہے تم کو, یعنی اللہ رب العزت یری اور یری باب افعال سے مضارع کا صیغہ, دکھاتا ہے کم تم کو, آیات ہی اپنی نشانیاں, آیات ہی اپنی نشانیاں, یعنی آیات آیت ان کی جمع, اور یری باب افعال سے اس کے دو مفعول ہیں, ایک کم اور ایک آیات. تم کو دکھاتا ہے اللہ تعالی نشانیاں اپنی, فأی آیات اللہ تنکرون, پس اللہ تعالیٰ کی کون سی نشانیوں کو تم انکار کرو گے؟ قدم قدم پر نشانیاں موجود ہیں. اپنا تمہارا وجود نشانی ہے بہت بڑی, وجود کے اعضاء, اندر کا نظام, قدم قدم پر نشانیاں, کس کس نشانی کو جھٹلاؤ گے؟ ان پر ایمان لانا پڑے گا. تو پھر جو اصل عقیدے کا مسئلہ قیامت کا قائم ہونا, اس پر ایمان کیوں نہیں لاتے؟ جو اللہ ان سارے امور پر قادر ہے, تو کیا وہ مردوں کو زندہ کرنے پر قادر نہیں ہے؟ قیامت کے قائم کرنے پر قادر نہیں ہے؟ یقیناً قادر ہے. اور قیامت کے قائم کرنے کا مقصد تمہارا حساب لینا اور تمہیں تمہارا انجام دینا, اچھے اعمال کا اچھا انجام, برے اعمال کا برا انجام. چلے, نصیحت حاصل کرنے کے لیے ایک اور کام کرو. نشانیاں موجود ہیں, آیات بینات موجود ہیں, نبی کی دعوت موجود ہے. ذرا زمین میں چل پھر کر دیکھو. افلم یسیروا فی الارض فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم, یہ زمین میں کیوں نہیں چلتے؟ افلم یسیروا, اور پس یہ کیوں نہیں چلتے؟ فی الارض, زمین میں, بلکہ لم یسیروا, یہ لم فعل مضارع پر داخل ہے, ماضی کا معنی بھی کر سکتے ہو. کیا وہ زمین پر نہیں چلے؟ چلے ہیں نا, اور چلیں گے اپنے کاروباری اور تجارتی سفروں میں, بالکل چلے ہیں. فینظروا کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم, چنانچہ زمین پر چل کر دیکھتے. فینظروا, دیکھتے. کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم, کہ کیسا انجام ہوا ان لوگوں کا جو ان سے پہلے گزرے, جو ان سے قبل قومیں گزری, انہوں نے بھی تمہاری طرح جھٹلایا اور تکذیب کی, ان کا انجام دیکھ لو.
یہ بات بھی تمہیں تم پر اثر انداز ہو سکتی. فرعون کا کیا بنا جو موسیٰ علیہ السلام کی تکذیب کرتا تھا؟ اب تک نشان عبرت بنا ہوا ہے. قوم عاد ہے، قوم ثمود ہے، وہ علاقے تمہارے قریب ہیں، لوط کی بستی تمہارے قریب ہے، کہاں گئیں وہ قومیں؟ تباہی اور بربادی کا شکار ہو گئی. وجہ کیا تھی؟ وجہ نبی کی دعوت کو چٹلانا، نبی کی تکذیب. تو اے قوم والو سوچو، آیات بینات تم پر اثر انداز نہیں ہو رہی، نبی علیہ السلام کا بیان تم نہیں مان رہے، پھر یہ نشانیاں جو تمہارے سامنے موجود ہیں اللہ کی قدرت کی، وہ تم پر اثر انداز نہیں ہو رہی. تو یہ تیسرا کام کر لو، زمین پر جاتے ہو، چلتے پھرتے ہو، تو ذرا ان لوگوں کے انجام کو دیکھو جنہوں نے تم سے قبل تمہاری طرح نبی کی دعوت کو چٹلایا، ان کے انجام کو دیکھو. فینظروا، پس دیکھتے، کیف کان عاقبۃ الذین من قبلہم، کہ کیسا رہا انجام ان لوگوں کا جو ان سے قبل تھے. فرعون اور قوم فرعون ہے، قوم ثمود ہے، قوم عاد ہے، اور قوم شعیب ہے، اور پھر قوم لوط ہے، قوم نوح ہے، کیا ان کا انجام ہوا؟ تو یہ انجام تمہارا نہیں ہو سکتا، تمہارا بھی ہو سکتا ہے. اور اللہ اگر ڈھیل دے تو ڈھیل دینے کے بعد جو پکڑ ہوگی بڑی ہولناک ہوگی. فوری پکڑنے کا معنی آپ کی زندگی ختم ہو گئی، عذاب میں جھونک دیے گئے. اور ڈھیل دینے کا معنی یعنی 50 سال 100 سال اور ان کو مہلت دے دی، تاکہ 50 سال اور 100 سال یہ اور گناہ کریں، اس کے بعد جو پکڑ ہوگی بڑی ہولناک ہوگی، عذاب کی ہولناکی پہلے سے کہیں بڑھ جائے گی. تو کم از کم یہی غور کر کے تم اپنی اصلاح کر لو. اور جو لوگ تم سے پہلے گزرے جھٹلانے والے، اللہ کے عذاب کا شکار ہونے والے، کانو اکثر منہم واشد قوتا واثارا فی الارض، وہ قوت میں، وہ تعداد میں زیادہ تھے، قوت میں سخت تھے، واثارا فی الارض، اور زمین میں جو نشانیاں اور یادگاریں تھیں ان کی تم سے کہیں زیادہ تھی. یہ عمرو اکثر مما عمرو، ان سابقہ اخوان نے اپنے شہروں کو آباد کیا اور ترقیاتی کاموں سے بھر دیا تم سے کہیں زیادہ، مکہ تو کچھ بھی نہیں، اللہ نے پکڑ لیا، تعداد ان کی زیادہ، قوت ان کی زیادہ، نشانیاں یادگاریں ان کی زیادہ، اللہ کا عذاب آ گیا. تو تم اتنے بے خوف کیوں پھرتے ہو؟ تم بھی اس عذاب کے لپیٹے میں آ سکتے ہو. تو کانو اکبر منہم واشد قوتا واثارا فی الارض، وہ ان سے زیادہ تھے اور قوت میں زیادہ سخت تھے، واثارا فی الارض، اور زمین میں نشانیوں اور یادگاروں میں بھی زیادہ سخت تھے. فما اغنى عنهم ما كانوا يكسبون، بس نہیں کفایت کر سکا ان سے جو وہ کماتے تھے. ان کی تعداد ان کے کام آئی، ان کی قوت ان کے کام آئی، ان کے کاروباروں کی طاقت ان کے کام آئی، ان کی صنعتیں ان کو بچا سکیں، یہ یادگاریں ان کو بچا سکیں، کچھ کام نہ آئیں. تو تمہاری لمحہ فکری ہے، جو رویہ تمہارا ہے رسول کی دعوت کے مقابلے میں، یہی رویہ اقوام سابقہ نے دکھایا. اللہ کی پکڑ آ گئی، عذاب کا نشانہ بن گیا، تو یہ عذاب تم پر بھی آ سکتا ہے. تو یہ بھی ایک دعوت کا انداز ہے کہ سابقہ اقوام کے انجام کو دیکھ کر نصیحت پکڑ لو. اور وہ لوگ تھے طاقت میں، تعداد میں، اور طاقت کے نشے میں چلتے پھرتے تھے. ف
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات، پس جب آ گئے ان کے پاس ان کے رسول بالبینات دلائل کے ساتھ، فلما پس جب جاءتهم آ گئے ان کے پاس رسلهم ان کے رسول بالبینات دلائل کے ساتھ، آیات بینات کے ساتھ، فرحوا بما عندهم من العلم، تو وہ اتراتے رہے، خوش رہے جو ان کے پاس علم تھا، اپنے علم پر خوش تھے. اپنے علم سے مراد کیا ہے؟ یا تو وہ علم جو انبیاء کی دعوت کے مقابلے میں ان میں سے بعض ان کے بڑوں نے بنا دی ہے، کوئی ان کے فلسفی یا کوئی ان کے منطقی، انہوں نے نبی کی دعوت کے مقابلے میں کچھ باتیں گھڑ لیں، بنا لیں، اور وہ اپنی قوموں کو دے دیں، اس پر اترا رہے ہیں، اس پر خوش ہو رہے ہیں. ہمیں اس دعوت کی ضرورت نہیں، ہمارے پاس ذاتی علم موجود ہے. یا پھر اس علم سے مراد دنیا کا علم ہے، دنیا کی صنعتیں، حرفتیں، تجارتیں، ان تجارتوں نے ان کو مالا مال کر دیا، مضبوط کر دیا، اس پر خوش تھے. ہم تو مضبوط ہیں، مستحکم ہیں، ہمیں کسی اور علم کی حاجت نہیں ہے، ہم کامیاب اور فائز المرام لوگ ہیں، اسی پر وہ خوش رہے. تو فلما جاءتهم، پس جب آ گئے ان کے پاس رسلهم ان کے رسول بالبینات دلائل کے ساتھ، آیات بینات کے ساتھ، واضح علم کے ساتھ، تو فرحوا، وہ خوش ہوئے، خوش رہے، اتراتے رہے، بما عندهم من العلم، جو ان کے پاس علم تھا، اپنے علم پر خوش تھے. وہ نبی کی دعوت کے مقابلے میں اپنے علم کو ترجیح دینے والے، اپنے علم پر خوش ہونے والے. وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون، بس اور گھیر لیا ان کو، وحاق بهم اور گھیر لیا ان کو، ما كانوا به يستهزئون، اس چیز نے جس کے ساتھ وہ مذاق کیا کرتے تھے، مذاق اڑاتے تھے، نبی کی دعوت کا مذاق اڑاتے تھے. اللہ کے عذاب نے گھیر لیے، اس کے لپیٹے میں آ گئے. تو تمہارے لیے یہ عبرت کے نشانات، جس چیز کا مذاق اڑاتے تھے وہی چیز ان کی بربادی کا سبب بن گئی. جسے نوح علیہ السلام، جب اللہ نے حکم دیا کشتی بناؤ تو کشتی بنا رہے ہیں، قوم دیکھ رہی ہے، ٹھٹھا اور مخول مذاق کہ نو یہ کشتی اتنی بڑی بنا رہے ہو، کس لیے؟ اور چلے گی کہاں؟ پانی کہاں؟ یہاں پانی آئے گا، تمہاری خبر لے گا، پانی تو ہے نہیں، یہ کشتی چلاؤ گے کہاں؟ گزرتے ہیں اشارے کرتے ہوئے، مذاق کرتے ہوئے، پھر اللہ کا امر آ گیا، پانی پہنچ گیا، کشتی اس پانی میں چل پڑی، مومن انسانوں کو لے کر، اور باقی پوری قوم بربادی کا اور غرق اور تباہی کا شکار ہو گئی. تو جس چیز کا مذاق اڑایا وہی چیز ان کے لیے بربادی کا باعث بن گئی. فلما رأوا بأسنا، پس جب دیکھا انہوں نے ہمارے عذاب کو، قالوا، تب کہا، آمنا باللہ وحدہ، ہم اللہ وحدہ لا شریک لہ پر ایمان لے آئے، وکفرنا بما کنا بھی مشرکین، اور ہم انکار کرتے ہیں، کفر کرتے ہیں، بما کنا بھی مشرکین، جن کو ہم شریک ٹھہراتے تھے، جنہیں ہم شریک ٹھہراتے تھے ہم ان کا انکار کرتے ہیں. اللہ کے عذاب کو دیکھ کر اب ہوش ٹھکانے آ گئے، فوراً ایمان قبول کر لیا، اپنے معبودوں کا انکار کر دیا، اور ایک اللہ کی توحید کو مان لیا. تو اے مشرکین قریش، کیا تم بھی یہ چاہتے ہو؟ اس گھڑی کے منتظر ہو کہ اللہ کا عذاب آئے
تو دیکھ کر ایمان لے، سن لو اس وقت ایمان کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، نشانیاں دیکھ کر ایمان لانا قطعاً مفید نہیں، وہ قابل قبول بھی نہیں. آگے فرمایا فلم یکو ینفعہم ایمانہم، پس ان کا ایمان ان کو نفع نہ دے سکا. فلم یکو ینفعہم ایمانہم، پس ایسا ہو ہی نہ سکا، ینفعہم کہ نفع دیتا ان کو، ایمانہم ان کا ایمان، نشانی دیکھ کر یا موت سامنے دیکھ کر ایمان لانا اس کا کوئی فائدہ نہیں. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے ان اللہ یقبل توبۃ عبدہ ما لم یغرغر، اللہ اپنے بندے کی توبہ کب تک قبول کرتا ہے؟ جب تک اس کی جان حلق میں نہ پھنس جائے. اب جان نکل رہی ہے، حلق میں پھنس گئی، اب وہ کہے میں ایمان لاتا ہوں، کوئی فائدہ نہیں. اسی طرح جب قیامت قائم ہوگی، سورج طلوع ہوگا مغرب سے، اب اس نشانی کو دیکھ کر لوگ یقین کر لیں گے قیامت آ رہی، اب اگر ایمان لائیں گے اس ایمان کا کوئی فائدہ نہیں. اسی طرح جب اللہ کا عذاب آ گیا، نشانی ظاہر ہو گئی، بربادی کا پیغام سامنے ہے، اب وہ کہہ رہے ایمان لاتے ہیں، فلم یا کوئی انفعہم ایمانہم، اب ایسا نہیں ہے کہ نفع دے ان کو ان کا ایمان. اب یہ ایمان لانا غلط ہے، جیسے فرعون نے جب ڈوب رہا ہے اور پانی پیٹ میں داخل ہو رہا ہے، سانس بند ہو رہی ہے، اب کہہ رہے کہ میں موسیٰ کے رب پر ایمان لاتا ہوں، بنی اسرائیل کے رب پر ایمان لاتا ہوں، ایسے ایمان کوئی فائدہ نہیں. تو فلم یکو ینفعہم ایمانہم، بس ایسا نہیں ہے کہ نفع دیتا ان کو ان کا ایمان، لما رأوا بأسنا، جب دیکھ لیا انہوں نے ہمارے عذاب کو. عذاب کو دیکھ کر ایمان لانا قطعاً مفید نہیں، نفع نہیں ہوگا. سنۃ اللہ الذی قد خلت فی عبادہ، یہی اللہ کا طریقہ ہے جو گزر چکا اس کے بندوں میں. یہ داستانیں جو آپ کے سامنے پیش ہو رہی ہیں، یہ سابقہ اقوام کی کہانیاں، یہ سنت الہی ہے. اللہ نے ابتدا نہیں پکڑا کسی قوم کو، نبی کو بھیجا، حجت قائم کی اور نبی نے دعوت دی، پورا پورا دین پہنچایا، قوموں نے قبول نہیں کیا، حتیٰ کہ آیات بھی دکھائیں، معجزات بھی دکھائے، پھر بھی قبول نہیں کیا، انکار کیا. بالآخر اللہ نے عذاب کا فیصلہ فرما لیا. اب عذاب دیکھ کر ایمان لانا چاہ رہے ہیں، اب وہ ایمان قابل قبول نہیں. تو اے قوم قریش، یہ اللہ کی سنت ہر قوم میں جاری رہی ہے، تم بھی اسی سنت کا شکار ہو سکتے، اسی طریقے کا شکار ہو سکتے. تو سنت اللہ الذی قد خلت فی عبادہ، یہی طریقہ اللہ تعالیٰ کا جو گزر چکا اس کے بندوں میں. وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْكَافِرُونَ، اور خسارے میں رہے اس وقت کافر. هُنَالِكَ ظرف برائے مکان، برائے زمان، دونوں معنی کے لیے آتا ہے، اس جگہ یا اس وقت. تو وَخَسِرَ هُنَالِكَ الْكَافِرُونَ، اس وقت یا اس موقع پر کافر خسارے میں رہے. یہ سنت الہی ہے. اب نہ توبہ قابل قبول، نہ ایمان قابل قبول. تو کتنا واضح انداز سے ان کو جوڑا جا رہا ہے، جگایا جا رہا ہے، سمجھایا جا رہا ہے، آیات بینات پیش کر کے، قدرت کی نشانیاں دکھا کر، اقوام سابقہ کے حالات بتا کر، ان کے انجام کی خبر دے کر، کس قدر سمجھایا جا رہا ہے. مگر پھر بھی یہ قوم ایمان لانے کو تیار نہیں، اپنے کفر پر تلی ہوئی ہے. تو ہدایت اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے، بندہ تقوی اختیار کیے رہے. اللہ کا خوف ہدل للمتقین، متقین کے لیے ہدایت ہے. تو یقیناً اگر تقوی کے منہج پر رہیں، اللہ کا خوف، اس کی خشیت ہو،
تو اللہ ہدایت بھی دیتا اور ہدایت کی استقامت بھی دیتا ہے. ہدایت کی استقامت کا سوال کیا کرو. اہدنا الصراط المستقیم کی تفسیر میں امام ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ میں جب بھی یہ پڑھتا ہوں اہدنا الصراط المستقیم تو میرے دل میں دو معنی حاضر ہوتے ہیں. ایک یہ کہ مجھے صراط مستقیم کی ہدایت دے دے, اور دوسرا ہدایت دینے کے بعد اس پر استقامت دے دے. کیونکہ ان القلوب بین اصبعین من اصحاب الرحمن یقلبہ کیف یشاء, بندوں کے دل اللہ تعالیٰ کی دو انگلیوں کے بیچ میں, اللہ ان دلوں کو جب چاہے پھیر دے, ہدایت سے دور کر دے. تو ہدایت کی استقامت کی بھی دعا کیا کرو. نبی علیہ السلام کی ایک اور دعا, اللہم انی اعوذ بکا من الحور بعد الکور, اے اللہ مجھے نعمتیں دینے کے بعد وہ نعمتیں چھین لے, تیری پناہ چاہتا ہوں. تو نعمتیں ہر طرح کی, دنیا کی نعمتیں, دین کی نعمتیں, ہدایت کی نعمت ہے. ہدایت کی نعمت دے دی اور پھر چھین لی, تیری پناہ چاہتا ہوں. تو بے پرواہ ذات ہے, سارے بندوں کے دل تیری انگلیوں کے بیچ میں, جب چاہے پھیر دے, جس طرف چاہے پھیر دے. سنت الہیہ یہ موجود ہے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی ہدایت بھی دے, ہدایت پر استقامت بھی دے, اور سچا جو دین کا فہم وہ ہم سب کو عطا فرما دے. آج اللہ کی توفیق سے سورہ مومن کی تفسیر مکمل ہو گئی. انشاءاللہ آئندہ پروگرام سے سورہ حامیم السجدہ کی تفسیر شروع ہوگی بالتوفیق بإذن اللہ تعالی. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.